ہاں پڑا ہوں درد تیرے مثل کا ہے یا زہرا زہرا یا زہرا. ملے فقیر کو خیرا تجا ہے ہوتے تھے تم اتنا ذکر کیوں کرتے ہو. میں نے کہا تمہیں پتہ ہی نہیں ہماری عقیدت کیسی ہے.
قبلہ فی نصیر صاحب کے اس شعر میں میری اس عقیدت کا اظہار مجھے مل گیا۔ خدا کی قسم سنو، ہماری سیدہ سے کیسی عقیدت ہے، جن کو سن کے خوشی ہوتی ہے وہ ساتھ پڑھو، اور جو سن کے جلتے ہیں وہ مزید جلنے کے لیے تیار ہو جاؤ۔ حامل شریعت سے اجازت گئے مجھے اس کی، تو تیرا در او میری سجدہ کا یا چکا